یقیناً الوٹ خوار شاعری و الوٹ نامو سر اچھی ماہ کلام ست مزن دان دو یہ غزل پوچھے یار و رنگ بو حسطان پوچھے یار و رنگ بو حسطان مت کوشی کو جستجو حسطان بسترے مرگ دبی شو من بسترے مرگ دبی شو من مافس حستان بوئی ملو حسطان دیوا وائز مت ہرن لو شہاب صاحب دیوا وائز مت ہرن لو ہائی تصورا ہو بہو حسطان تیات بسو کو نین ویران ہر دیا تیات بسو کو نین ویران ہر دیا اچی شمو دی دو پی دو حسطان مسر بشار کی ہوئے جنتا نگاہ مسر بشار کی ہوئے جنتا نگاہ مطلب توتان بوس ارزو حسطان واہ بہت شکریہ مسر بشار کی ہوئے جنتا نگاہ مطلب توتان بوس ارزو حسطان و آخر شعر ایاس تدیات بے لکھ فلک و قاعدہ ایاس تدیات بے لکھ فلک و قاعدہ کا کی مخلص ہوئے سرخ روح حسطان بہت شکریہ بہت مہربانی وا اویل اس پسوم کیا شعرائے کرامن کی نام شینی حتن سترم تاکہ کس نام کی اس پسوم نہ تو روبی ہے حسطان نمو حیا کی کس پت پرتم اس پسوم شعرائے کرامن نام شینی فاروق احمد تبسم صاحب پیر محمد سرور ندیم صاحب نور سایہ خان فدائی صاحب الطاف الرحمن رومی صاحب زاہد حسین زاہد صاحب عمران اللہ عابد صاحب مجیب الرحمن بشر صاحب ثناء اللہ ثنائی صاحب زکریہ زکا صاحب سردار اعظم اعظم صاحب ظفر مسرور صاحب خیر محمد سہیل صاحب ظہور الحق دانش صاحب شہزاد احمد شہزاد صاحب نصیب رانجا صاحب عبداللہ شہاب صاحب حمید اللہ مسرور صاحب افضل شاہی صاحب نوید احمد ثاقب صاحب ظہور ظاہر صاحب میر عارف اللہ راہی صاحب رفیع اللہ رنجور صاحب مطیع الرحمٰن پاشا صاحب محمد نذیر نذیر صاحب وقار احمد وقار صاحب ولی الدین وداد صاحب میر فصیح الدین ناصر صاحب فضل الرحمن شاہد صاحب مہربان الہی حنفی صاحب عبدالجلیل صاحب سید احمد سعید صاحب عنایت جلیل عنبر صاحب فضل ربی انداز صاحب حیات محمد کیفی صاحب اعتزاز کریم افسان صاحب حامد کیا ترتیب انہوں نے ایشی شونی ودی کس نام کی اس پر سنت اور روبیائی اوا ست گزارش کوم کیا ستا نمو چٹا نیشی نسبت دے دیا اس پر نسائی نسبت لوگی پرا اوا محفل مشاعر و اول شاعر دعوت کلام دوم وقار احمد وقار صاحب کیا سے اسٹیج اگوئی وطان کلام پیش کرو وقار احمد وقار صاحب